वेलकम बैक नाज़रीन। कासिम गिलानी साहब, अलीपुर से रिपोर्ट्स आ रही हैं कि वहाँ पे इमदाद नहीं पहुँच रही, मोटरवे बह गई है, वहाँ पे जो तरक्याती काम हुए थे उनकी वजह से लोगों को अब मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। ज़ाहिर बात है कि जब इंफ्रास्ट्रक्चर सैलाब में बह जाए, वहाँ पे इमदाद ना मिले, उन तक रसाई ना हो, तो लोग मुश्किलात का शिकार हैं। रिलीफ ऑपरेशंस दो के हो रहे हैं, लेकिन हम ये देख रहे हैं कि टिक टॉक पे ज़्यादा फोकस किया जा रहा है। व्हाट्स योर स्टैंस? बहुत शुक्रिया आपका इस टॉपिक पे आने का। जहां तक टिक टॉक का सवाल है, मुझे इसमें मैं बुरा नहीं मनाता कि अगर कोई लीडर आए और वो अपनी वीडियो बनवाए, उसका फायदा हमें ये होता है कि एटलीस्ट लोगों को पता होता है, लोगों को पता लगता है कि यहाँ पे हालात कितने खराब हैं, और यहाँ पर फोकस उनके टिकटॉक से शायद फोकस हमारे पर आ जाएगा। जहाँ तक जलालपुर, पीरवाला और अलीपुर का सवाल है, यहाँ पे हालात अब इतने खराब हैं कि यहाँ पे अब लाशें जो हैं वो निकल रही हैं दरिया में से, और यहाँ पर हमें मजीद रिलीफ वर्क को बेहतर कोऑर्डिनेट करने की जरूरत है। लेफ्ट राइट मेयर साहिबा, हमारी ये हमेशा से रिएक्टिव अप्रोच क्यों होती है, प्रोएक्टिव अप्रोच क्यों नहीं होती? जी कमर जैदी साहब, इस वक्त तो बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रहे हैं जहां तक रिएक्टिव अप्रोच का सवाल है, मगर इस वक्त क्योंकि हुकूमत में PMLN है, पंजाब में उनकी हुकूमत है और पीपल्स पार्टी उनके इत्तेहादी हैं, तो वो इस हुकूमत में बेशक उनके पास मिनिस्ट्रीज नहीं होंगी पर आईनी ओहदे ज़रूर हैं। पंजाब की गवर्नरशिप है, सदर हैं, चेयरमैन सेनेट हैं, तो ये आईनी ओहदे उनके पास हैं, तो वो इस निज़ाम का हिस्सा ज़रूर हैं। और बिल्कुल ये सवाल पूछना चाहिए है कि हुकूमत पंजाब इस वक्त प्रिपेयर्ड क्यों नहीं दिखाई देती, क्यों इस तरह का तासुर मिलता है कि वो इस वक्त कैचअप खेल रहे हैं विद द सिचुएशन। NDMA ने जुलाई में हुकूमत पंजाब को इन राइटिंग ये दिया था कि फ्लड्स एक्सपेक्टेड हैं और शायद कि वो बहुत बुरे होंगे। उसके बावजूद हमने क्या देखा कि पंजाब की जो CM हैं वो प्रेपरेशंस की बजाय थाईलैंड और टोक्यो और जापान का दौरा कर रही हैं। उसके बाद भी वो वापस आती हैं तो आप उन्हें ग्राउंड पर नहीं देखते, आप देखते हैं कि वो पहाड़ों में चली गई हैं। उसके बाद जब सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल हुई तो वो मैदान में उतरे। इस वक्त जरूर मैदान में है, उनकी जो सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब साहिबा हैं वो अरसे से मैदान में है इस वक्त, और वो अपनी कोशिश कर रहे हैं, मगर हुकूमत की कोशिश सिर्फ काफी नहीं होती, हुकूमत को इस सब के लिए तैयारी करनी होती है। और पिछले दिनों जो अमवात की बात हो रही थी और कह रहे थे बड़े फख्र से कि इस वक्त सिर्फ 100 अमवातें हुई हैं या उसके लगभग, आज आपने कासिम गिलानी साहब के खुद मुंह से सुन लिया जो कि वहां पर मौजूद भी हैं, और जो मैंने भी पहले कहा था कि इस वक्त इस नंबर पे बात करना कबल अज़ वक्त है, क्योंकि हमें मालूम ही नहीं है। इस वक्त हुकूमत जो है उनके पास खुद ये नंबर नहीं है और ये नंबर सप्रेस हो रहे हैं, क्योंकि जो मैंने वहां अपनी आंखों देखा हाल सुना, वहां पे लोगों से गुफ्तगू की, लोग अपने प्यारों की लाशें जो है वो दरिया में से, पानी में से खुद निकाल रहे हैं, और ये नंबर बढ़ेगा। और इस सब की जिम्मेदार पंजाब हुकूमत है, उनकी गफलत है, एक बर वक्त फैसले नहीं किए, दूसरा कोई तैयारी नहीं थी, जिस तादाद में किश्तियां वहां पर होनी चाहिए नहीं है। अगर तो वसाइल की कमी है तो पहले दिन ही नेवी को बुलाना चाहिए था, आफत ज़दा डिक्लेयर करना चाहिए था, इस एरिया को इमरजेंसी कॉल करनी चाहिए थी, और कमांड एंड कंट्रोल रेस्क्यू ऑपरेशंस का नेवी को देना चाहिए था। इससे शायद बहुत सी जानें हैं जो बच सकती, अभी भी कर सकते हैं, अभी भी बहुत से लोग हैं जो एट रिस्क हैं। जब मैं जलालपुर पीरवाला में गई थी तो वहां पर बहुत से लोग थे जो कह रहे थे हमारे बच्चे, हमारे खानदान दरख्तों में 4 दिन से हैं, वो भूख और प्यास से भी मर सकते हैं, सिर्फ डूबने से नहीं। उनको रेस्क्यू करने के लिए कोई कश्तियां मौजूद नहीं है। कासिम साहब, इस रेस्क्यू के हवाले से ही उज़मा बुखारी साहिबा पीपल्स पार्टी पर कहती हैं कि आप विफाक से मदद मांग रहे हैं। पंजाब में जो कुछ सैलाब आया, हमने अपनी मदद आपके तहत काम किया, हमने विफाक से कोई मदद नहीं मांगी। एक तो आप विफाक से मदद भी मांगते हैं, फिर ऊपर से आपके जो फलसफे हैं वो ऐसे हैं कि जो कि इस टाइम पे जलती पे तेल का काम कर रहे हैं। तो क्या समझते हैं, क्यों इतने हार्श कमेंट्स आप ही के इत्तेहादियों की जानिब से आ रहे हैं? कुछ चीजें जो वफाक के हवाले से थी, जाहिर है बिजली के बिल सूबे ने तो नहीं माफ कर देना, वो तो वफाक ने ही माफ करने हैं, और बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को भी वफाक ने डील करना है। जहां तक सूबाई हुकूमत का ताल्लुक है, उनके पास इनफ रिएक्शन टाइम था। तकरीबन 2 हफ्ते पहले हमने लोगों को एवैक्यूएट करवाना शुरू कर दिया। मुल्तान में
آپ جانتے ہیں یہ ایک مشکل عمل تھا, لوگ اپنا گھر چھوڑنے کو راضی نہیں ہوتے, بٹ ہم نے مور دین 95% سلطان صدر تحصیل میں ایویکویشن کروائی, لوگوں کو ریسکیو کیا, ان کے ریلیف کیمپس میں ان کو سہولیات پرووائڈ کی. یہاں تک پنجاب حکومت نے بہت بہتر طریقے سے کام کیا ہے, لیکن جہاں پر شارٹیجز تھیں وہ بھی ہمارا کام ہے پوائنٹ آؤٹ کرنا. وہاں پر یہاں پہ ٹینٹوں کی شارٹیج رہی اور گورنمنٹ نے اس آفت کو انڈر ایسٹیمیٹ کیا میری مطابق. یہ ایک انپریسیڈنٹڈ فلڈ تھا جو نہ صرف حکومت کے جو اندازے تھے بلکہ اریگیشن ڈپارٹمنٹ کے بھی جو اندازے تھے اس کو بھی اس فلڈ نے ثابت کیا ہے. بٹ قاسم صاحب, ڈسپائٹ آف دا وارننگز اور اس کے علاوہ بھی ہمیں معلوم تھا کہ آبی جارحیت ہو سکتی ہے, ہماری پہلے سے پریپریشن ہونی چاہیے تھی, لیکن وہ پریپریشن نہ ہی آپ کے اتحادی مسلم لیگ نون اور نہ ہی آپ کی جانب سے اس طرح سے نظر آئی. میرا صرف اختلاف پنجاب گورنمنٹ کے ساتھ اس حد تک ضرور ہے کہ جو ہمیں انٹرنیشنل کمیونٹی کے ساتھ اپیل کرنے کی ضرورت تھی, مختلف اداروں سے, مختلف ایجنسیز سے, ڈونر ایجنسیز سے جو ہمیں مدد مانگنے کی ضرورت تھی وہ اس طرح سے مدد نہیں مانگی گئی. اور میں سمجھتا ہوں شاید وہ اوور کانفیڈنٹ تھے کہ ہم اس کو مینیج کر پائیں گے, لیکن جو ڈیزاسٹر کا سکیل ہے وہ ہمارے سب کے اندازوں سے زیادہ ہے, اور یہاں پر اب ہم وی آر فالنگ شارٹ آن ریسورسز. مہربان صاحبہ, پنجاب حکومت نے اب یوٹیوب چینل بھی سٹارٹ کر دیا, پہلے ٹک ٹاک تک محدود تھے, اب یوٹیوب بھی سٹارٹ ہو گیا ہے. ڈو یو وانٹ ٹو کامنٹ آن دس؟ نہیں قمر زیدی صاحب, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو کامنٹ آن دس. میں مگر اس بات پہ ضرور کامنٹ کرنا چاہوں گی کہ پنجاب حکومت وہ سب کرے, مگر شاید وہ بھول گئے ہیں کہ جنوبی پنجاب جو ہے وہ پنجاب کا حصہ ہے. مسلم لیگ نون کی حکومت جب آئی ہے تب جنوبی پنجاب کے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے. انہوں نے کبھی اس خطے کو, اس علاقے کو, ہمارے وسیب کو پنجاب کا حصہ ہی نہیں سمجھا. تحریک انصاف کے دور میں ہم نے رنگ فینسنگ کے تحت جتنے بھی جنوبی پنجاب کے لیے فنڈنگ ہے اس کو رنگ فینس کیا کہ وہ پیسے اور کہیں استعمال نہ کیے جائیں. نون لیگ کے آتے ہی وہ رنگ فینسنگ بھی ختم ہو گئی. یہ وہی علاقہ ہے, اب وہاں پہ جا کے دیکھیں وہاں پہ کیا محرومیاں ہیں. اور اس کے بعد جب ایک سیلاب آتا ہے یا آ رہا ہے, اس کا خدشہ ہے کہ وہ اس علاقے میں بہت بری طرح ہٹ کرے گا. یہ ہمارے جو ریجن کے صدر ہیں اون عباس بگٹی صاحب, وہ آن دا فلور آف سینٹ یہ بات کر چکے ہفتوں پہلے, تب بھی ان کے پاس وقت تھا, مگر انہوں نے کبھی ہمیں اپنا سمجھا ہی نہیں, انہوں نے کوئی تیاری نہیں کی. آج وہاں پر وسائل کی کمی ہے, قلت ہے وسائل کی, نہ کشتیاں ہیں, نہ ٹینٹ ہے, نہ کھانا ہے, نہ بچوں کے لیے دودھ ہے, نہ ادویات ہیں, نہ چٹائیاں ہیں, نہ چارپائیاں ہیں. وہ لوگ کھلے آسمان تلے بیٹھے ہیں. ایک طرف سیلاب ہے, دوسری طرف یا دھوپ ہے یا بارش کا خدشہ ہے. چھوٹے چھوٹے بچے ہیں وہاں پہ, 4 سال کے نئے پیدائش ہیں, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. ہم دیکھ کے آپ کا دل دہلتا ہے. اس کے بعد وہاں پر ہاتھ جوڑے بیچارے غریب لوگ یہ آپ سے منت کر رہے ہیں کہ ہمارے بچوں کو, ہمارے گھر والوں کو بچا لیں. وہ اپنے گھر نہیں بچانا چاہ رہے, وہ صرف زندگیاں بچانا چاہ رہے ہیں. اس وقت ان کا سب کچھ جو ہے وہ اس وقت ختم ہو چکا ہے. ان کے گھر, ان کے مویشی, ان کی فصل, ان کا جو دانہ تھا سب ختم ہو گیا. مگر پنجاب حکومت کی طرف سے کیا نظر آتا ہے؟ ٹک ٹاک, ٹویٹر پہ ویڈیوز, اب یوٹیوب چینل. مگر یہ نہیں نظر آتا کہ اب تک, میرا سوال ہے, اب تک پنجاب حکومت نے شعبہ زراعت کے لیے پیکج کیوں نہیں اناؤنس کیا؟ قاسم صاحب کیا سمجھتے ہیں اس ٹائم زرداری صاحب اور بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں وہ چائنا پہ گئے ہوئے ہیں, میاں محمد نواز شریف صاحب لنڈن جا رہے ہیں, اس کے ساتھ شہباز شریف صاحب قطر سے آئے ہیں, پھر ان کا یو ایس کا اور یو کے کا ٹور بھی متوقع. تو اگر تمام یہ سٹیک ہولڈرز, یہ بڑے لوگ باہر ہوں گے, سیلاب میں لوگ مر رہے ہوں گے, تو پھر جسٹیفائی آپ عوام کو کس طرح سے کریں گے؟ کل اسی عوام کے پاس آپ ووٹ مانگنے جائیں گے. دیکھیں, بلاول بھٹو زرداری صاحب ان ٹائم ان کا سیلاب زدہ علاقوں کا دورہ ہوا, وہ قصور آئے, وہ چنیوٹ گئے, وہ ملتان آئے, وہ مظفر گڑھ آئے, اور وہ وقت سے پہلے وہ یہاں پر آئے. ان کے آنے سے یہاں پہ انتظامیہ کا فوکس آیا, ان کے یہاں آنے سے نیشنل میڈیا کا یہاں پہ فوکس آیا, اور جو باتیں انہوں نے یہاں پر کی ہیں جنوبی پنجاب میں وہ لوگوں میں ریزونیٹ کی ہیں. لوگ ان کے آنے سے خوش تھے, اور انہوں نے عوام کی صحیح ترجمانی کی جب انہوں نے یہاں پر
امپوزیشن کا مانگا, اپنے کلائمیٹ ایمرجنسی ڈیمانڈ کی, ایگریکلچر ایمرجنسی ڈیمانڈ کی, تو ان کی اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کی ڈیمانڈ کی. ان کے یہاں آنے سے لوگوں کو حوصلہ ملا ہے. ایک صحت کی کیٹاسٹرفی جو ہے وہ بھی ابھی آنے کو ہے. اللہ نہ کرے ایسا کچھ ہو, بٹ وبا ہمیشہ فلڈ کے بعد پھیلتی ہے. ابھی بھی یہ لوگ بہت بڑے رسک پر ہیں, ابھی بھی ہمیں ان کے لیے بہت کچھ. بہت شکریہ مہر بانو قریشی صاحب اور قاسم گیلانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, انتظار کر رہے تھے. ناظرین, پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا, فی الحال کے لیے اتنا ہی. قمر زدی کو اجازت دیجیے, اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.